अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका होस्ट मुदस्सिर और मैं आपको वेलकम कहता हूं अपने चैनल पे। आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे कि अगर आपने ऑस्ट्रिया में बैचलर्स डिग्री के लिए अप्लाई करना है तो उसका क्या तरीका है। बैचलर्स डिग्री के लिए अप्लाई करने के लिए आपको बेसिकली 4 डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है और वो डॉक्यूमेंट्स हैं आपकी मैट्रिक की सनद, एफएससी की सनद, पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट और बर्थ सर्टिफिकेट। इन डॉक्यूमेंट्स को सबसे पहले आपने उन इदारों से अटेस्ट करवाना होता है जिन्होंने इन डॉक्यूमेंट्स को इशू किया होता है। फॉर एग्जांपल, अगर आपने मैट्रिक किया सरगोदा बोर्ड से या रावलपिंडी बोर्ड से या फेडरल बोर्ड से, तो सबसे पहले आपकी मैट्रिक की जो सनद है वो इन बोर्ड से अटेस्ट होगी। उसके बाद IBCC का एक इदारा है, वहाँ से अटेस्ट होगी और वहाँ से होने के बाद मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से अटेस्ट होगी। जब आपके ये सारे डॉक्यूमेंट्स मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर से अटेस्ट हो जाएंगे ना, तो फिर आपने ऑस्ट्रियन एम्बेसी से वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स के लिए अपॉइंटमेंट लेनी है और उस अपॉइंटमेंट वाले दिन आप अपने साथ अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, एक कॉपी बग़ैर अटेस्ट हुई इन्हीं डॉक्यूमेंट्स की और एक कॉपी नोटरी पब्लिक से अटेस्ट हुई। तो एम्बेसी वाले क्या करेंगे बेसिकली कि वो आपसे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे और वो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स चेक करके आपको वापस दे देंगे और आपसे कॉपीज़ लेके रख लेंगे और उनकी बेस पे वो लोग जो हैं वो ये सारी वेरिफिकेशन का प्रोसेस कर लेंगे। जब ये वेरिफिकेशन का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा ना, तो फिर आपको लीगलाइजेशन की अपॉइंटमेंट मिलेगी। लीगलाइजेशन वाले दिन बेसिकली सिंपल एक काम होता है कि वो एक स्टिकर लगा देते हैं डॉक्यूमेंट्स के बैक पे कि ये डॉक्यूमेंट हमने वेरीफाई कर लिया और ये ओरिजिनल है। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि सारी इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको टाइमली मिलती रहें। अच्छा, इसके अलावा जो आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए वो है मोटिवेशन लेटर और आपकी CV। लेटर ऑफ मोटिवेशन कैसे लिखा जाता है, CV कैसे बनाई जाती है, क्या क्या चीज़ें उसमें लिखनी चाहिए, क्या क्या चीज़ें नहीं लिखनी चाहिए, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह वीडियो में आगे चल के मैं एक्सप्लेन करूँगा। अच्छा, बहुत ही एक कॉमन क्वेश्चन है जो स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं कि आइल्स की ज़रूरत है या नहीं, क्योंकि बेसिकली देखें जब आप बैचलर्स डिग्री के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी कोशिश यही होती है कि आप ऐसी बैचलर्स डिग्री के लिए अप्लाई करें जो इंग्लिश लैंग्वेज में पढ़ाई जाती हो। तो इंग्लिश लैंग्वेज में जब वो पढ़ाई जाएगी तो ऑब्वियसली आपसे एक प्रूफ मांगा जाएगा कि आप अपनी इंग्लिश लैंग्वेज की स्किल्स का वो प्रूफ शो करें। तो आइल्स इसीलिए जो है वो मस्ट है बैचलर्स डिग्री के लिए अप्लाई करने के लिए कि अगर आपकी बैचलर्स डिग्री इंग्लिश टॉट है, लेट्स से आपका किसी ऐसी बैचलर्स डिग्री में एडमिशन हुआ है जो जर्मन लैंग्वेज में पढ़ाई जाती है, तो वो एक टोटली डिफरेंट सिनेरियो है। वो इंशाल्लाह उस पर मैं भी एक वीडियो बनाऊंगा, लेकिन इस टॉपिक पे अगर देखें तो आपको आइल्स की ज़रूरत जो है वो लाजमी है। अच्छा जी, अब आपके सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी हो गए। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे कि हमने कोर्स किस तरह से ढूंढना है और किस तरह से यूनिवर्सिटी सेलेक्ट करनी है, किस तरह से वहाँ पे जाके ID बनती है, अप्लाई होता है वगैरह वगैरह। तो इसके लिए इंशाल्लाह मैं आपको स्क्रीन शेयर करके दिखाता हूँ और मज़ीद डिटेल्स वहाँ पे जानते हैं। अच्छा जी, हम आ गए हैं गूगल पे और यहाँ पे हम जाके लिखेंगे लिस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़ इन ऑस्ट्रिया। अब हमारे पास यहाँ पे काफ़ी सारे लिंक्स ओपन हो गए हैं। अब जैसे फॉर एग्जांपल आप ये देख लें कि पहला लिंक है, ये ऑफिशियल लिंक है, ये गवर्नमेंट की तरफ से दिया गया है, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जाएँ ये विकीपीडिया वाले लिंक पे। विकीपीडिया वाला लिंक जो है ना, ये बहुत डिटेल्ड है। इसमें क्या है कि स्टेट बाय स्टेट डिवीजन्स हुई हैं। अच्छा जी, फिर कौन सी यूनिवर्सिटी कौन से सिटी में है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। हम फॉर एग्जांपल जी यहाँ से चले जाते हैं, ऑस्ट्रिया की स्टेट है कैरेंथिया और उसके हम इसमें चले जाते हैं कैरेंथिया यूनिवर्सिटी ऑफ अप्लाइड साइंसेज में। तो यहाँ पे हम चले जाते हैं जी कैरेंथिया यूनिवर्सिटी ऑफ अप्लाइड साइंसेज की ऑफिशियल वेबसाइट पे। अब हमारे पास खुल गई जनाब ऑफिशियल वेबसाइट। इसको हम जाके सबसे पहले ट्रांसलेट कर लेंगे यहाँ से इंग्लिश में। इंग्लिश ट्रांसलेशन हमारे पास हो गई है जनाब वेबसाइट की और यहाँ से भी हम जाते हैं स्टडी प्रोग्राम्स में और हम जाते हैं बैचलर्स में। अच्छा, बैचलर्स का ये सीन है कि यहाँ पे आपको देखें काफ़ी सारे कोर्सेज नज़र आ रहे होंगे, बिज़नेस मैनेजमेंट, डिजिटल बिज़नेस मैनेजमेंट, इसी तरह और डिफरेंट कोर्सेज हैं। तो कोर्स आपने चूज़ करना है अपनी फील्ड के हिसाब से इसमें। अब लेट्स से जी हम यहाँ पे एक बैचलर्स का कोर्स है इंटरकल्चरल मैनेजमेंट, हम उसमें चले जाते हैं। हम आ गए जनाब इंटरकल्चरल मैनेजमेंट बैचलर्स प्रोग्राम के वेब पेज पे और यहाँ पे ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। अच्छा, अब यहाँ पे ये आप देखें, ये इन्होंने लिखा हुआ है कि जी इंटरकल्चरल मैनेजमेंट ऑफर स्टूडेंट्स अ बिजनेस डिग्री इन इंग्लिश
with the specialization in language and intercultural communication. تو اس میں کیا ہے کہ یہ پورے کا پورا کورس جو ہے یہ انگلش ٹاٹ ہے، یعنی اس میں انگلش میں ہی ساری ٹیچنگ ہوتی ہے اور انگلش میں ہی اس کا سارا کورس کانٹینٹ ہوتا ہے. تو یہ اب اسی ویب پیج پہ آپ کو انفارمیشن مل جائے گی کہ آپ نے اس میں اپلائی کیسے کرنا ہے. اچھا، یہاں پہ ڈیڈ لائنس بھی شو ہو رہی ہیں. تو فار ایگزامپل یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ پیریڈ 1 جیسے لکھا ہوا ہے نا، تو یہ والی ہمارے اوپر اپلائی ہوتی ہے. ہم جیسے فار ایگزامپل نان یورپین لوگ جو یورپ سے باہر رہ رہے ہیں، اگر آپ یورپ میں آلریڈی رہ رہے ہیں تو آپ پہ یہ مطلب ساری ڈیڈ لائنس میں آپ اپلائی کر سکتے ہیں. لیکن آپ جیسے پاکستان سے اپلائی کریں گے تو آپ نے اس ڈیڈ لائن کو ذہن میں رکھنا ہے جو 1 نومبر سے لے کے 15 مارچ 2024 کی ڈیڈ لائن ہے. اور انہوں نے یہاں پہ یہ مینشن بھی کیا ہوا ہے کہ فار ایپلیکینٹس فرام آؤٹ سائڈ یورپ ایپلیکیشنز آر اونلی ایکسیپٹڈ ود ان پیریڈ 1. اچھا جی، اب ہم نیکسٹ پہ چلے جاتے ہیں اپلائی ناؤ پہ کہ یہاں پہ اس کورس میں اپلائی کیسے کرنا ہے. تو اپلائی ناؤ پہ جاتے ہیں. اب یہاں پہ یہ آپ کے پاس آ جائے گا کہ آپ نے ایک لاگ ان آئی ڈی بنانی ہے اور اس کے اندر آپ نے سارے جا کے اپنے ڈاکومنٹس وغیرہ اپلوڈ کرنے ہیں، آپ نے اپنے کورسز وغیرہ چوز کرنے ہیں جن کورسز میں آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں. اور اسی طرح آپ نے جب سارے ڈاکومنٹ سبمٹ کر لینے ہیں، پھر آپ نے سینڈ اپلیکیشن پہ کلک کرنا ہے اور آپ کو وہ کنفرمیشن آپ کی ای میل پہ آ جائے گی کہ جی آپ کی اپلیکیشن ہمارے تک پہنچ گئی ہے، آپ سے جو ہے وہ کانٹیکٹ کر لیا جائے گا. اچھا جی، اب آ جاتے ہیں لیٹر آف موٹیویشن پہ کہ وہ اس کو کس طرح سے لکھا جائے گا اور کیا کیا چیزیں اس میں اوائڈ کرنی چاہیے اور کیا کیا چیزیں اس میں مینشن کرنی چاہیے. تو لیٹر آف موٹیویشن کا سب سے پہلا پوائنٹ تو یہ ہے کہ وہ لیٹر آف موٹیویشن جو ہے نا جی وہ آپ نے خود لکھنا ہے. اس کی مین ریزن یہ ہے کہ اگر آپ چیٹ جی پی ٹی سے لکھ لیتے ہیں یا کسی اور سے لکھوا لیتے ہیں تو آبویسلی آپ اس میں اچھے ممبو جمبو ورڈز تو ڈال لیں گے، مطلب آگے پڑھنے والے کو امپریس کر دیں گے اپنی انگریزی سے، لیکن آپ اپنی وہ والی موٹیویشن نہیں شو کر سکتے کہ آپ اس کورس میں کیوں جانا چاہتے ہیں، یہ کورس آپ کے لیے کیوں امپورٹنٹ ہے، یا آپ نے اس کورس میں ایسا کیا دیکھا جو آپ کو امپورٹنٹ لگا کہ جو آپ کے کیریئر پرسپیکٹیو کے لیے مطلب اچھا ہے. تو یہ چیزیں ظاہر ہے جب آپ خود لکھیں گے تو تب ہی آپ اچھے طریقے سے اس کو ایکسپلین کر سکتے ہیں. یہ لیٹر آف موٹیویشن جو ہے نا جی یہ 1 پیج لمبا ہونا چاہیے میکسیمم، اور اس کو مطلب جب آپ لکھ لیں تو آخر میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اس کو پرنٹ کرواتے ہیں، سائن کریں گے اور اس کو دوبارہ سے آپ اپنے پاس اسکین کر کے رکھ لیں گے. آبویسلی جب ڈفرینٹ کورسز کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کے ڈفرینٹ موٹیویشن لیٹرز بنیں گے. لیکن ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے اور وہ یہ ہے کہ آپ نے موٹیویشن لیٹر کو نا جتنا ریئل ہو سکے اتنا ریئل رکھنا ہے. اب یہ میری بات کا مطلب آپ یوں سمجھیں کہ آپ نے موٹیویشن لیٹر میں یہ نہیں لکھنا کہ جی میں یہاں سے ڈگری کروں گا اور میں جاؤں گا اپنے ملک جا کے ایک نئی یونیورسٹی کھول لوں گا. آبویسلی یہ تو نہیں ہو سکتا. موٹیویشن تو یہ بہت بڑی ہے دیکھنے میں، لیکن یہ ریئلسٹک نہیں ہے. تو آپ نے اپنی موٹیویشن ریئلسٹک رکھنی ہے کہ جی میں اس سے ایک اچھا نالج گین کروں گا اس کورس سے، اور میں اپنے آپ کو ایک پالشڈ انڈیویجول کے طور پہ جاب مارکیٹ کے لیے انیبل کرنا چاہتا ہوں وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی ساری چیزیں. تو اگر آپ لیٹر آف موٹیویشن لکھنے میں کسی قسم کی ہیلپ چاہتے ہیں تو انشاءاللہ میں اویلیبل ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ اپنا لیٹر آف موٹیویشن خود لکھیں سب سے پہلے اور وہ آپ مجھے سینڈ کریں. آپ کو میرا انسٹاگرام مل جائے گا ویڈیو کی ڈسکرپشن میں، آپ اس کے تھرو مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، آپ مجھے اس پہ فالو کر لیں اور انشاءاللہ ہم وہاں پہ اس کو ڈیٹیل سے ڈسکس کر سکتے ہیں. اب آ جاتے ہیں جی اپنے فائنل سٹیپ کی طرف، اور وہ ہے سی وی بنانا. سی وی بیسیکلی جو ہے نا وہ کیوں ضروری ہے، وہ اس کو آپ اس طرح سمجھ لیں کہ سی وی ایک کائنڈ آف سمری ہے آپ کے اوور آل ایجوکیشنل جرنی کی، کہ آپ نے اب تک کیا پڑھا، کہاں پہ کام کیا، یعنی ایجوکیشنل پلس پروفیشنل دونوں چیزوں کی. تو سی وی کو بھی آپ نے اس ایڈمیشن پروسیس میں انکلوڈ کرنا ہوتا ہے، اور یہ سی وی بھی سائنڈ ہونی چاہیے. یعنی آبویسلی جب آپ اس کو پرنٹ کریں سائن کر کے دوبارہ سے اپنے پاس پی ڈی ایف اسکین کر کے رکھ لیں. سی وی کے لیے یورپ پاس فارمیٹ ضروری ہے یا نہیں، یہ بھی ایک بڑا امپورٹنٹ کوسچن ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کا. لیکن اس بات کو آپ صرف اس طرح سمجھ لیں کہ یورپ پاس فارمیٹ ہونا اچھی بات ہے، لیکن یورپ پاس فارمیٹ ہونا ہی سب کچھ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اگر آپ نے اپنی سی وی صرف فارمیٹ کے حساب سے بنائی ہے اور اگر آپ نے صرف اس میں یہ مینشن کیا ہے جی میں 2007 سے 2009 تک میں نے میٹرک کیا اور 2009 سے 2011 تک میں نے ایف ایس سی کی، آگے آپ نے نہ کوئی سبجیکٹس مینشن کیے، نہ کوئی آپ نے ایکسپیریمنٹ مینشن کیا، نہ آپ نے کوئی اس طرح کی چیز مینشن کی جو آگے جس ڈگری میں یا جس کورس میں آپ اپلائی کر رہے ہیں اس کے لیے ویلیویبل ہو، کہ جی اگلا کوئی پروفیسر یا کوئی جو بھی آپ کو ایڈمیشن جو بھی آف کورس آپ کو جج کرے گا آپ کی سی وی کی بیس پہ یا آپ کے اکیڈمک پروفائل کی بیس پہ، وہ دیکھ کے اس سے کیا مطلب اس کو کیا ایک موٹیویشن ملے کہ ہاں جی یہ اسٹوڈنٹ جو ہے نا یہ میرے خیال میں بہت سوٹیبل ہے ہمارے کورس کے لیے، کیونکہ اس نے یہ سارے سبجیکٹس وغیرہ جو تھے اور یہ سارے ایکسپیریمنٹس وغیرہ جو تھے یہ اس نے اپنی پریویس کورسز میں کیے ہوئے ہیں یا پڑھے ہوئے ہیں.
تو آف کورس اگر آپ بیچلرس کے لیے اپلائی کریں تو آپ کا بہت زیادہ پروفیشنل ایکسپیرینس تو نہیں ہوگا، لیکن اگر آپ اپنے ایکڈیمک بیک گراؤنڈ کو اچھے طریقے سے ایکسپلین کریں گے تو وہ آپ کے ایڈمیشن کے لیے زیادہ ہیلپ فل ہوگا۔ تو یہ تھے جناب سارے سٹیپس بیچلرز ڈگری کے لیے اپلائی کرنے کے لیے، اور میں نے اس ٹاپک پہ بھی ویڈیو بنائی ہوئی ہے کہ آپ کا ٹوٹل کتنا خرچہ آتا ہے آسٹریا میں اسٹڈی سٹارٹ کرنے کے لیے، تو وہ ویڈیو کا لنک بھی آپ کو مل جائے گا ڈسکرپشن میں، تو انشاءاللہ آپ سے ملتے ہیں اس ویڈیو میں۔